अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। हुकूमत साजी का अहम तरीन मरहला काबीना की तश्कील के लिए नामों पर गौर शुरू। इंतखाबी नतायज और मखसूस नशिस्तें ना मिलने पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का ऐवान के अंदर और बाहर एहतजाज की कॉल। सियासत की इस नूरा कुश्ती में मगर आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने दो टोक अंदाज में ये बावर करवा दिया है कि आम इंतखाबात के इनकाद में पाक फौज ने अवाम को महफूज माहौल फराहम किया और इससे ज्यादा पाजे पाकिस्तान का इंतखाबी अमल से कोई ताल्लुक नहीं था। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने अपने एलामिये में इस बात पर तशवीश का इजहार किया कि कुछ मखसूस सियासी अनासिर सोशल मीडिया और मीडिया के कुछ प्रोग्रामों में मुदाखलत के गैर मुसद्दका इल्जामात लगाकर मुसल्लह अफवाज को बदनाम कर रहे हैं, जो इंतहाई काबिले मुजम्मत है। एलामिये के मुताबिक बदकिस्मती की बात यह है कि गुड गवर्नेंस, मुआशी बहाली, सियासी इस्तेकाम और अवामी फलाह बहबूद जैसे हकीकी मसाइल पर तवज्जो मरकूज करने की बजाय ऐसे मुफाद परस्त अनासिर की पूरी तवज्जो अपनी नाकामियों को पसे पुष्ट डालकर सियासी अदम इस्तेकाम और गैर यकीनी सूरत हाल पैदा करने पर मरकूज है। एलामिये में मजीद कहा गया है कि फोरम ने इस बात पर जोर दिया है कि गैर आईनी और बेबुनियाद सियासी बयानबाजी और जज्बाती इश्तियाल अंगेजी का सहारा लेने की बजाय सबूत के साथ मुनासिब कानूनी अमल की पैरवी की जाए। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के एलामिये में कहा गया है कि वजीर आजम पाकिस्तान के अज़म के मुताबिक फोरम ने इयादा किया है कि 9 मई के मंसूबा साजों, इश्तियाल दिलाने वालों, हौसला अफजाई करने वालों, शोहदा की यादगारों की बेहुरमती करने वालों और फौजी तंसीबात पर हमला करने वालों को यकीनी तौर पर कानून और आइन की मुत्तलका दिफात के तहत इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा और इस हवाले से मस्क शुदा इबहाम और गलत मालूमात फैलाने की बदनीयती पर मबनी कोशिशें बिल्कुल बेसूद हैं, जो सिर्फ मजमूम सियासी मुफादात के हसूल के लिए मुनज़्ज़म मुहिम का हिस्सा हैं ताकि 9 मई की घिनौनी सरगर्मियों पर पर्दा डाला जा सके। फोरम ने बाज मजमूम अनासिर की जानिब से मुआशरे में मायूसी और तकसीम डालने के लिए फैलाए जाने वाली मुनज़्ज़म, झूठी और जाली खबरों पर तशवीश का इजहार किया है और अवाम पर यह जोर दिया है कि वो मुस्बत और मुत्तहिद रहें और मुल्की तामीर और तरक्की में दिलो जान से हिस्सा लें। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के शुरका ने मरकज और सूबों में इक़्तिदार की जमहूरी अंदाज में मुंतकली पर इत्मीनान का इजहार किया और उम्मीद जाहिर की कि इंतखाबात के बाद का माहौल पाकिस्तान में सियासी और मुआशी इस्तेकाम लाएगा, जिसके नतीजे में अमन और खुशहाली आएगी। फोरम ने इस बात का इयादा भी किया कि पाक फौज पायदार इस्तेकाम, खुशहाली और सलामती के सफर में कौम का दिफा और खिदमत हर मुमकिन तरीके से जारी रखेगी। शुरकाए कॉन्फ्रेंस ने इस यकीन का इजहार भी किया कि जमहूरी इस्तेकाम में ही मुल्क के आगे बढ़ने का रास्ता है और फोरम ने सिक्योरिटी खतरात से निमटने और समाजी और इक्तिसादी तरक्की को फरोग देने में हुकूमत को मुकम्मल ताउन फराहम करने का इयादा भी किया। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का यह एलामिया बुनियादी तौर पर मुल्क की अगली सिमत का तयन है, एक ऐसे वक्त में कि जब ताज़ा तरीन नई हुकूमत तश्कील पाई है और इस मखलूत हुकूमत को संगीन इक्तिसादी मुआशी चैलेंजेस का सामना है। इन हालात में अपोजिशन की जानिब से इंतखाबी नताइज और मखसूस नशिस्तों के मामले को लेकर एहतजाज की कॉल दे दी गई है। यह एलामिया ऐसे वक्त में जारी किया गया है जब अपोजिशन तवात्तर से 9 मुंतखब वजीर आजम को मानने से इंकारी है और मुतनब्बे भी कर रही है। हम किसी तौर पर शहबाज शरीफ को लेजिटिमेट प्राइम मिनिस्टर नहीं मानते। हम कहते हैं कि जाली है, अगर इस तरह इलेक्शन होती है तो मुल्क कैसे बचेगा। मुझे तो डर है खुदा ना ख्वास्ता इस मुल्क पे बगावत ना आ जाए। एक ऐसे माहौल में बगावत के हवाले से मुतनब्बे करना बहरहाल तमाम तर वो दरवाजे बंद करने के मुतरादिफ है कि जिन दरवाजों के खुलने की शायद शदीद ज़रूरत है तहरीक इंसाफ को। एक बार फिर लॉन्ग मार्च की धमकियां भी हैं। हमाद अजहर ने भी ट्वीट में कहा है कि मामलात बड़ी तेज़ी से एक फैसला कुन लॉन्ग मार्च की तरफ बढ़ रहे हैं, ताहम सियासी मामलात आगे बढ़ने की बजाय मजीद बिगाड़ का इशारा दे रहे हैं। जिस एक तरफ हम देखते हैं कि ये प्रोटेस्ट और इनकी शिद्दत में इजाफा दिख रहा है आने वाले दिनों में। मखसूस नशिस्तें ना मिलने पर भी अपोजिशन ने एहतजाज के साथ साथ इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी, परवेज इलाही, डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, सनम जावेद, एजाज चौधरी और महमूद रशीद समेत दीगर रहनुमाओं को रिहा करने के लिए कौमी असम्बली में करारदाद जमा करवा दी है। इस करारदाद में मुतालबा किया गया है कि इमरान खान के खिलाफ मुकदमात को फेल फौर खत्म कर दिया जाए, उन्हें रिहा किया जाए और कानून का मजीद गलत इस्तेमाल बंद कर दिया जाए। करारदाद में यह भी कहा गया है कि तमाम अफराद पर दर्ज मुकदमात सियासी और गैर कानूनी हैं। एक तरफ हुकूमत साजी के लिए सब बंदी, तो दूसरी जानिब ऐवान के अंदर और बाहर अपोजिशन के लिए सफराई की शुरुआत हो गई हैं।
سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو دیے جانے کے خلاف اتوار کو الیکشن کمیشن کے خلاف احتجاج کا اعلان کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے خلاف احتجاج اتوار کے روز ہوگا۔ خان صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز کو اور تمام صوبائی اسمبلیوں کے ایم پی ایز کو یہ پیغام دیا ہے کہ جتیاں نہ ڈالی جائیں، ٹوپی تماشا قطعاً برداشت نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ 15-20 ایم پی ایز کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ ایوان میں احتجاج کریں۔ جب بھی احتجاج ہوگا تو تمام اپوزیشن فلور پہ کھڑی ہوگی۔ عمران خان سے ملاقات کے بعد پریس کانفرنس میں ہم نے دیکھا کہ واضح طور پر ایک پہلے سے ہی سخت رویے جو ہیں وہ مزید ان میں سختی آنے کے امکانات دکھائی دیے، مزید جارحانہ رویہ اختیار کیا گیا تحریک انصاف کی طرف سے۔ آنے والے دنوں میں اسمبلی کے اندر بھی اسمبلی کے باہر بھی درجہ حرارت بڑھنے جا رہا ہے۔ اسمبلی کے اندر حکومتی جماعت سے گلے نہ ملنے کی ہدایات ہیں خان صاحب کی طرف سے، ایوان کے اندر اور باہر احتجاج سے سیاسی بے یقینی کے بادل چھٹنے کی بجائے گہرے ہونے کے خدشات بدستور موجود ہیں۔ جے یو آئی فے اور اے این پی بھی انتخابی نتائج پر شدید تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، اور آج ایمل ولی خان نے چیف جسٹس آف پاکستان سے جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ بھی کر دیا ہے۔ قاضی صاحب ایک جوڈیشل انکوائری کمیشن بنائے، خود اس کو ہیڈ کرے، اور ان الیکشنز میں جو ہوا ہے، جو افراد اس الیکشن مینیپولیشن میں بدترین الیکشن مینوفیکچرنگ میں ملوث ہیں، ان سب کے خلاف آئین شکنی کی کارروائی ہونی چاہیے۔ اسی حوالے سے بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما سابق وفاقی وزیر رانا تنویر صاحب۔ رانا صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ سر، کور کمانڈر کانفرنس اپوزیشن اور حکومت دونوں کے لیے پیغام ہے اس پریسر میں، 9 مئی کے ذمہ داران کو کٹہرے میں لایا جائے گا، یہ بڑے واضح طور پہ بتایا گیا، آئین و قانون کے تحت یہ کام کیا جائے گا، جس کا مطلب تحریک انصاف کے لیے بہرحال مشکلات ابھی باقی ہیں۔ حکومت کے لیے اپوزیشن سے مذاکرات کی گنجائش شاید اب مزید سکڑ گئی ہے، کیا کہیں گے؟ اگر تخریب کاری کرنی ہے، اگر انتشار کی سیاست کرنی ہے جو شروع سے پی ٹی آئی کر رہی ہے، تو میرے خلاف ٹائم آ گیا ہے کہ اس انتشار کو ختم کیا جائے، اور جو بھی اس سلسلے میں ہو سکتا ہے وہ کیا جائے، چاہے مفاہمت کے ذریعے ہو یا کوئی اور ذریعہ استعمال کیا۔ سر، چاہے مفاہمت کے ذریعے ہو یا کسی اور ذریعے، اسے آپ کی کیا مراد ہے؟ کیونکہ آج بڑا واضح طور پر اعلامیہ سامنے آیا ہے، کور کمانڈرز کانفرنس کے بعد بڑی واضح طور پر سٹیبلٹی کا ذکر کیا گیا ہے، ہمارے معاشی حالات کا ذکر کیا گیا ہے، بڑے واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ مس انفارمیشن جو ہے اس کو فروغ دینا، لوگوں کو مایوس کرنا، یہ کام رکنا چاہیے، ہمیں سٹیبلٹی کی طرف بڑھنا ہے۔ مگر ایسے ٹائم پہ جب پی ٹی آئی کھل کے متنبع کر رہی ہے کہ نہ آپ کا وزیر اعظم مان رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ یہ بغاوت کی طرف بھی معاملات جا سکتے ہیں، اب آپ حکومت میں اتوار کو ملک گیر احتجاج بھی ہونے جا رہا ہے، کیا اسٹریٹجی اپنائے گی آپ کی حکومت؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر تو وہ ایک ڈیموکریٹک پولیٹیکل پارٹی ہے تو پولیٹیکل میچورٹی میرا خیال میں ہونی چاہیے، اور بڑی پیچھے وہ پرائم منسٹر آیا پی ٹی آئی کا جو ہیڈ تھا عمران خان، اس کو میرا یہ میچورٹی دکھانی چاہیے، اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ ڈیموکریٹک جو پروسیس ہے اس کو آگے تبھی بڑھتا ہے جب آپ مثبت سوچ رکھتے ہوں اور وہ سسٹم کے متعلق بھی آپ چاہتے ہو یہ چلے۔ اگر ایکسٹریم پہ آپ چلے جائیں گے تو پھر 77 میں بھی آپ کو پتہ جو ہوا، تو میں سمجھتا ہوں یہ سسٹم کے لیے اچھا نہیں ہوگا، جو کہ سبھی کے لیے میں سمجھتا ہوں ایک معاملہ ٹھیک نہیں رہیں گے۔ سر، باقی ایکسٹریمز پہ نہ جانا بھی آپ حکومت میں آپ کو کسی طرح ان کو قائل کرنا ہے کہ نہ ایکسٹریم پہ جایا جائے، ملک اس کا متحمل نہیں ہے۔ انتخاب کے 3 ہفتوں بعد الیکشن کمیشن نے بھی آج عام انتخابات کے فارم 45 ویب سائٹ پر جاری کر دیے ہیں۔ تحریک انصاف کا یہ ماننا ہے کہ بہت سے فارمز کے اندر ووٹوں کا کافی تضاد ہے، فارم 45 میں رد و بدل صاف ظاہر ہے بقول پی ٹی آئی۔ سنی اتحاد کونسل کی درخواست بھی مسترد ہو گئی، مخصوص نشستوں کی دیگر جماعتوں میں تقسیم شروع ہو گئی ہے، اینڈ آف کورس دی فرسٹ بگیسٹ ٹیکر از پی ایم ایل این۔ خیبر پختونخوا سے قومی اسمبلی کی خواتین کی 8 مخصوص نشستوں کا اعلامیہ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ تو رانا تنویر صاحب، یہ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا حق ہے ان سیٹوں پہ؟ مجھے یہ بتائیں کہ اگر ان کا حق نہیں ہے ان سیٹوں پہ، جو میں کہتا ہوں کہ ان کا بالکل حق نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے یہ بڑے بڑے بریسٹر ہیں، بڑے بڑے وکیل ہیں، ان کو نہیں پتا تھا کیا قانون کیا ہے، کانسٹیٹیوشن کیا ہے، اس کے مطابق ہم کریں۔ ان کو کس حکیم نے کہا تھا کہ آپ اسمبلی ڈیزالو کر دیں عدم اعتماد میں؟ کس نے کہا تھا سائفر کا چکر لگا کے آپ عدم اعتماد کی تحریک کو ڈسمس کر دیں؟ کس نے کہا تھا
کہ صوبائی اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں. کس حکیم نے ان کو یہ نسخے دیا؟ کس حکیم نے یہ نسخہ دیا تھا کہ ایسی پارٹی جوائن کریں سنی اتحاد علی کے جس نے الیکشن ہی نہیں لڑا اور اس نے سیٹ لسٹ ہی نہیں دی؟ اتنی پارٹیاں پڑی تھی، کسی میں چلے جاتے جنہوں نے لسٹ دی ہوئی تھی. جماعت اسلامی نے انہوں نے ٹرائی کی، وہاں ٹرسٹ نہیں کیا. انہوں نے وہ جو دوسرے تھے ہمارے علامہ صاحب، ان کی انہوں نے ٹرائی کی جو ان کے ساتھ ہی ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ ان پہ کوئی آپ نہیں کرتے کہ بھائی آپ بریسٹر ہیں، اتنے وکیل ہیں، بہت سارے وکیل ہیں وہاں، کھوسا ہے، یہ گوہر ہے کیا بریسٹر ہے، پھر علی ظفر ہے، کہ بڑے بڑے ہیں وہاں پہ. یہ ان پڑھ تو نہیں ہے. نہیں سر، ہارورڈ اور بڑی بڑی عدالت میں چلے جائیں گے، خود پتہ چل جائے گا سپریم کورٹ سے یا ہائی کورٹ سے کہ ان کا سٹانس ٹھیک ہے یا ان کی انٹرپریٹیشن ٹھیک ہے. یہ ہوا میں کہنا، کیونکہ یہ ہمارے آزاد ہمارے ساتھ ہیں، لیکن دیر از اے کانسٹیٹیوشن، دیر از اے الیکشن لاز. اور انہوں نے تو ایکسٹینڈ بھی کیا تھا 2 دن الیکشن کمیشن نے کہ جن کی لسٹیں رہ گئی ہیں وہ سبمٹ کر دیں. سر یہ بات آپ کی درست ہے، ان کو کس حکیم نے یہ بات کی؟ یہ نہ ہو مستقبل میں آپ لوگوں سے پوچھا جائے کہ آپ لوگوں کو کس حکیم نے کہا تھا یہ سیٹیں لے لو جب بندر بانٹ ہو رہی تھی، کیونکہ آپ کس حق سے لے رہے ہیں؟ ای سی پی کا اپنا ایک منطق ہے، اپنا ایک لاجک ہے. الیکشن کمیشن ماضی کو نظر انداز کر رہا ہے آج، لیکن مثال کے طور پر باپ پارٹی کی مثال سامنے ہے. سابق فاٹا میں انضمام کے بعد ہونے والے پہلے انتخاب میں حصہ نہیں لیا گیا تھا. آزاد امیدواروں کو بعد ازاں پارٹی میں شمولیت کے بعد خواتین کی مخصوص نشستیں الاٹ کر دی گئیں. اسی طرح لاہور ہائی کورٹ کا بھی فیصلہ ہے. 2018 کے فیصلے میں یہ کہا گیا ہے لاہور ہائی کورٹ کہ مخصوص نشستوں میں سیاسی جماعت کا حصہ ناقابل منتقلی یعنی کہ نان ٹرانسفریبل ہے. سو اگر مستقبل میں آپ کو حکیم کے بارے میں پوچھا گیا تو کیا کریں گے؟ اس لیے لے رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ سیٹیں میں تقسیم کروں گا جو پولیٹیکل پارٹیز الیکشن میں حصہ لیا اور جیتی ہیں پروپورشنیٹلی. اگر ایک فورم، ہائیسٹ فورم جو الیکشن کے متعلق ہے الیکشن کمیشن، اس نے یہ فیصلہ کیا ہے، یعنی تو ہم کیا کہیں کہ یہ آپ نے غلط کیا ہے؟ میں تو سمجھ نہیں سکا. کل کو سپریم کورٹ کوئی فیصلہ کر دیتی ہے کہ نہیں واقعی یہ بنتے یہ پرپورشنل نہیں کوئی ملتی ہے، تو ہم پھر بھی کہیں گے ہم نہیں لیتے. جی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہاں ہم نے یا تو کی ہو بات کہ نہیں جی نہیں یہ تو ہمیں پہلے دن ہم نے اپلیکیشن دی ہو ہمیں دے دیں. یہ کیا ہے جی یہ ہماری پوزیشن ہے، اسٹیٹس ہے کہ ہم نے ایک پارٹی کو جوائن کیا ہے اور اب یہ اعزاز سارے مل گئے ہیں 1991 یا 92 جتنے بھی گئے ہیں، ہمیں یہ سیٹیں دی جائیں. انہوں نے فیصلہ سنا دیا الیکشن کمیشن نے. اب الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے وہ ہمیں ڈیموکریٹک اصولوں، ڈیموکریٹک اسپرٹ کی آپ سب بات کرتے ہیں نا. سو بہرحال عمران خان سمیت پی ٹی آئی کے گرفتار رہنماؤں کی رہائی کے لیے بھی قومی اسمبلی میں قرارداد جمع کروا دی ہے سنی اتحاد کونسل نے. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ جو اہم ترین آج اعلامیہ آیا ہے سامنے، اس قرارداد کی کیا اہمیت باقی رہتی ہے اب؟ نہیں میری بات سنیں، اگر انہوں نے قرارداد کر دیا تو ان کے وہاں بندے ہیں جو قرارداد کوئی ممبر بھی جمع کرا سکتا ہے. وہ اس کی فیٹ تو آئے گی جب وہاں پہ ڈسکس ہوگا کہ اگر وہ کیسز میں پکڑا ہوا ہے تو رہا کس طرح کر دیں. ایک ریزولیشن سے رہا ہو جائے گا، وہ جو مرضی ہو جائے. یہ تو نہیں ہو سکتا کسی نے قتل کیا ہو تو وہاں بیٹھ کے ہم ریزولیشن پاس کر لیں کہ پاس کس طرح ہو سکتا ہے. ہم تو جو قانون کے مطابق ہوگا وہی ہم کہیں گے نا کہ ہاں جو کسی نے کیا اس کو وہ فیس کرے. اور فیس سبھی لوگ کرتے ہیں، عدالتوں میں جاتے ہیں، عدالتوں کا احترام کرتے ہیں، پیشیاں. یہ تو عدالت میں 40 غیر حاضریاں تھیں عدالت میں. کوئی میاں نواز شریف صاحب نے بھی کبھی کوئی یہ غیر حاضری کی ہے مجھے بتائیں جب سے؟ وہ تو فیملی کے ساتھ جی آئی ٹی میں بھی پیش ہوتے رہے، اپنے بچوں کے ساتھ، سٹنگ پرائم منسٹر. پھر اس کے بعد نیب کورٹس میں پیش ہوتے رہے. کیا نہیں ہوا، لمبی داستان ہے. کلثوم بھی بیمار تھی تو بات کرنے نہیں دیتے تھے جیل سے. یہ بڑی تکلیف دہ چیزیں ہیں ہمارے لیے. ہم نے تو ساری چیزیں دیکھی ہیں. یہ بختر بند گاڑی میں شہباز صاحب عدالت میں آتے تھے اسی کمر درد کے ساتھ. ہم زمین پہ سوتے رہے ہیں، فرش پہ میں سوتا رہا ہوں. زمین ایک صاف پہ صاف جو ہوتی ہے اس کے بازو سار کے نیچے رکھ کے 90 دن میں اسی طرح ہی رہا. وہاں پہ نہ کوئی چیز تھی نہ کوئی اور سلسلہ سیل تھا. تو ہم نے تو کبھی کوئی پکار نہیں کی. تو میں کہتا ہوں کہ نہیں، ہمیں ان چیزوں سے نکلنا چاہیے، ہم آگے بڑھیں. اور ہم نے تو 2018 کا الیکشن دھاندلی زدہ تھا، آگے پھر بھی کہا تھا ہم آپ کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار ہیں. آپ وہ کام شروع کریں، آگے بڑھیں، پاکستان کو آگے لے کے چلیں. ہم آپ کے ساتھ بھرپور تعاون کریں گے. آپ سلیکٹڈ ہیں، آپ دھاندلی کے ذریعے آئے ہیں، جو بھی آئے ہیں، ہم سسٹم کو آگے بڑھاتے ہیں.
تو ان کی تو منہ سے نکلتے نہیں ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ کام کریں, جہاں برا کام کریں گے وہاں تقریریں کریں, یہ تنقید کریں. کوئی پارلیمانی سسٹم بھی ہوتا ہے, کوئی روایات ہوتی ہیں, کوئی رولز پروسیجر ہوتے ہیں. جو وہاں انہوں نے ہڑبہو مچایا ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ساری قوم نہیں دیکھ رہی ہے کیا کر رہے ہیں. کیا پاکستان اس وقت اس حالت میں ہے کہ اس مشکلات میں اس طرح کا وہاں پہ ناچ گانا ہوتا رہے؟ میں تو حیران ہوں کہ اللہ میاں معاف کرے کہ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. ایک ہی بات ہے کہ جی عمران خان کو چھوڑ دیں, عمران خان کو چھوڑ دیں. بھائی عمران خان ایک قانون قاعدے کے اندر ہے, اس میں عدالتیں ہیں. ٹھیک ہے. اور رانا تنویر صاحب اب اگلا سٹیپ آف کورس کابینہ کی فارمیشن ہے. اہم ترین وزارت جو ہے وزارت خزانہ ہے. ڈار صاحب ابھی اس دوڑ میں تھوڑا پیچھے ہوتے دکھائی دے رہے ہیں, مگر اسینشلی ڈیبیٹ یہ ہے ٹیکنوکریٹ ورسز پولیٹیشین, ٹیکنوکریٹ یا سیاستدان. آپ کی جماعت نے اس حوالے سے فیصلہ کر لیا ہے کہ دیکھیں ٹیکنوکریٹس آپ کی سپورٹ میں ہو سکتے ہیں, ٹیکنوکریٹس ہیڈ نہیں ہو سکتے. پلیز, یہ میرا ایک بالکل فلسفی ہے. وہاں بھی پولیٹیکل بندہ ہو جو معاملات کو دیکھیں. ہم دوسری منسٹریوں میں جب بیٹھتے ہیں تو وہاں بھی یہی چیزیں ہیں کہ کوئی بتائے نا کہ آئی ٹی یہ تو بڑی دوسری ہے, ٹیکنالوجی والی بات ہے نا. وہاں اگر مجھے منسٹر لگا دے تو ہم نے تو ٹارگٹ دینا ہے نا, ہم نے تو ایک ڈائریکشن دینی ہے کہ یہ ہم چاہتے ہیں, اس کے ایکسپورٹ بڑھے, اس کو ایسے کریں, اس کو ایسے کریں. تو یہ تو انہوں نے کرنا ہے جو پروفیشنل ہیں یا ٹیکنوکریٹس ہیں یا بیوروکریٹس ہیں. تو وہاں پہ اگر ڈار صاحب کے ساتھ کوئی لگا دیں, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی اورنگزیب صاحب کو لگانا ہے تو, لیکن باقی فیصلہ پرائم منسٹر صاحب نے کرنا ہے. جو پرائم منسٹر صاحب کریں گے وہ ٹھیک ہوگا. کہنے کا مقصد ہے کہ تھوڑا سا اس کو دیکھنا بھی چاہیے کہ فائنانس منسٹری کون چلائے گا. پھر ایگریکلچر میں ایگریکلچر کا کوئی لے آئیں, کوئی ڈاکٹر پروفیشنل لے آئیں, پھر کوئی اور. بس ہر چیز ہر جگہ پہ بندہ پھر فٹ ہو سکتا ہے. بہت بہت شکریہ. رانا تنویر ہمارے ساتھ موجود ہے. آپ نے گفتگو سنی, کہہ رہے تھے کہ اگر تحریک انصاف نہیں سمجھتی اور اسی طرح ایکسٹریمسٹ یا شدت رجحانات دکھاتی ہے تو مفاہمت یا کسی اور طریقے سے ان کو ہینڈل کرنا پڑے گا. آپ نے گفتگو سنی. انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن ہمیں نشستیں دے رہا ہے تو ہم کیا کریں, ہم لینے کے پابند ہیں. ناظرین, مخصوص نشستیں سنی اتحاد کونسل کو نہ دینے کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد سنی اتحاد کونسل قومی اسمبلی کی 23 مخصوص نشستوں سے ہاتھ دھونے جا رہی ہے. ذرائع انکشاف کر رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو قومی اسمبلی میں 14 اضافی ریزرو سیٹس ملنے جا رہی ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کو اضافی 3 نشستیں دی جا رہی ہیں, اور اسی طرح پنجاب میں مسلم لیگ نون کو 24, پیپلز پارٹی کو 2 اور مسلم لیگ کاف کو 1 اضافی نشست دی جا رہی ہے. ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا کی 21 خالی مخصوص نشستوں میں سے مسلم لیگ نون کو 6 ایم پی ایز کے بدلے 8 ریزرو سیٹس, پیپلز پارٹی کو 4 ایم پی ایز کے بدلے 6 ریزرو سیٹس, جے یو آئی فے کو 7 ایم پی ایز کے بدلے 11 مخصوص نشستیں ملنے جا رہی ہیں. حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اپوزیشن کے 20 اراکین کو 30 مخصوص نشستیں مل جائیں گی. مخصوص نشستوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا لا ونگ اپنی رپورٹ کل کمیشن کے سامنے رکھنے جا رہا ہے. رپورٹ کے جائزے کے بعد الیکشن کمیشن قومی اور صوبائی اسمبلی کی 77 مخصوص نشستوں کی تقسیم کا آفیشلی فیصلہ کرے گا. مگر سندھ میں تحریک انصاف کی دونوں خواتین نشستیں ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کو بانٹ دیے جانے کے امکانات ہیں. سنی اتحاد کونسل کے مینڈیٹ کے مطابق مخصوص نشستوں سے محرومی میں قانونی پیچیدگیاں رکاوٹ بنی ہیں. لیکن ہمارے ہی پروگرام میں شاہد خاقان عباستی اور مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما سابق وفاقی وزیر قانون بیرسٹر ظفر اللہ خان یہ دعویٰ کر چکے ہیں کہ یہ مخصوص نشستیں لینا درست عمل نہیں ہے. لا کے اندر یہ سیٹیں ہمیں نہیں مل سکتی, نہ ملنی چاہیے. ان سیٹوں کے لیے جا کے جھولی پھیلا دینا پی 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 اور پی ایم ایل این کا یہ عین جمہوری اقدام ہے. ان کا ان سیٹوں میں کوئی حق نہیں. جو انہوں نے قومی اسمبلی میں سیٹیں لی اسی کے تناسب سے ان کو ریزرو سیٹیں ملیں گی. دوسرے کی سیٹ لے کر اس کو دے نہیں سکتے. اہم ترین معاملہ ہے بہرحال ایسے موقع کے اوپر کہ جب اعلامیہ واضح طور پر اسٹیبلٹی اور استحکام کی بات کر رہا ہے. کسی طرح انگیجمنٹ کو حکومت کو بھی فروغ دینا چاہیے, تحریک انصاف کو بھی بیئر منیمم ریکوائرمنٹ کے اوپر ساتھ بیٹھنا چاہیے. اگلے الیکشن کے لیے ریفارمز کی بھی بات کرنی چاہیے, الیکٹرل ریفارمز, جوڈیشل ریفارمز. ایسی صورت میں لگ رہا یہ ہے کہ درجہ حرارت بارہا بڑھنے جا رہا ہے. پارلیمنٹ جا کر اپنے اہم ترین ایشوز کے اوپر بھی
बहस होनी चाहिए, अहम तरीन इशूज़ को उठाना चाहिए, लेकिन बहरहाल अभी महसूस ये हो रहा है कि वाज़ेह तरीन अहकामात हैं बानी PTI के एहतजाज मजीद शिद्दत इख्तियार कर जाए ऐवान के अंदर भी और बाहर भी। अ वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया है, लेकिन अभी तक ये वाज़ेह नहीं हो सका कि पाकिस्तान का वज़ीर ख़जाना कौन होगा। अलबत्ता वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से अपनी ब्यूरोक्रेटिक टीम तश्कील देने की इब्तिदा कर दी गई है। पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के ग्रेड 21 के अफसर असदुर्रहमान गिलानी को प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द प्राइम मिनिस्टर तैनात कर दिया गया है। खुर्रम आगा की जगह तैनात होने वाले असदुर्रहमान गिलानी इससे कबल एडिशनल सेक्रेटरी इंचार्ज वजारत सनअत व पैदावार, सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट, चेयरमैन नादरा और वज़ीर आज़म हाउस में बतौर एडिशनल सेक्रेटरी काम कर चुके हैं, लेकिन अभी तक ये फैसला नहीं हो सका कि वजीर खजाना कौन होगा। गुज़िश्ता रोज वजीर आजम की सरबराही में होने वाले इजलास में इसाक डार की बजाय ब्रीफिंग साबिक वजीर पेट्रोलियम और कुदरती वसाइल सेनेटर मुसद्दिक मलिक ने दी और वजीर खजाना की दौड़ में पेश बैंकर मोहम्मद औरंगजेब भी इस मीटिंग में मौजूद थे। मोहम्मद औरंगजेब अंदर और डार साहब बाहर दिखाई दे रहे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने IMF के साथ नए तवील मुद्दती बेल आउट पैकेज के लिए मुज़ाकरात शुरू करने का ग्रीन सिग्नल भी दे दिया है। वजीर आजम के हल्फ उठाने के बाद उनके पहले फैसलों में से खसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल यानी कि SIFC को मजीद मजबूत बनाना और खसारे में चलने वाले कारोबारी इदारों को बंद या फिर फरोख करना था। नाज़रीन, मीटिंग में यह फैसला हुआ कि पाकिस्तान जल्द अज जल्द 6 से 8 अरब डॉलर के नए प्रोग्राम्स के लिए IMF से रुजू करेगा और इस बार हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से नया प्रोग्राम साबिक वजीर तवानाई मुसद्दिक मलिक या फिर बैंकर मोहम्मद औरंगजेब जो कि SAPM की हैसियत से शायद आने जा रहे हैं, वो निगोशिएट करेंगे। इस वक्त IMF प्रोग्राम हासिल करने के बाद इस पर मुकम्मल और मनोअन अमल करना भी लाजमी होगा। 12 अप्रैल को स्टैंड बाय अरेंजमेंट के तहत 9 माह का प्रोग्राम मुकम्मल होने जा रहा है और अभी तक नई काबीना के हवाले से कुछ नाम सामने आए हैं कि जिनमें अता तारड़ को वजीर इत्तलात, ख्वाजा आसिफ को वजीर दिफा, इसाक डार को वजीर खारजा, एहसन इकबाल को वजीर मनसूबाबंदी, जबकि अहद चीमा को वजीर आजम का मुशीर बनाने का कहा जा रहा है। इनके इम्कानात दिख रहे हैं। फवाद हसन फवाद को वजीर निजकारी बरकरार रखने पर गौर भी किया जा रहा है। इनके अलावा अब्दुल अलीम खान और ओन चौधरी को भी पोर्टफोलियोज मिलने के इम्कानात हैं, लेकिन शहबाज शरीफ और उनकी टीम को मुतअद्दिद चैलेंजेस का सामना होगा कि जिसका आगाज IMF से 3 साल के लिए 8 अरब डॉलर के कर्ज प्रोग्राम की निगोसिएशन से कबल IMF की जानिब से डिमांड लिस्ट की सूरत सामने आया है। IMF ने पेट्रोलियम मसनूआत, गैर प्रोसेस शुदा खुराक, स्टेशनरी और अद्वियात पर दी जाने वाली रियायतों को खत्म करने और सेल्स टैक्स को 18% तक बढ़ाने पर जोर दे दिया है। 5वें शेड्यूल के खात्मे और 6ठे शेड्यूल के तहत छूट और कम शरह को खत्म करने की इन सिफारिशात को अगर मान लिया जाए तो 32% महंगाई की शरह मजीद बढ़ने के इम्कानात हैं और अगर इन शराइत पर अमल दरामद हो जाता है तो अवाम पर मजीद 1300 अरब रुपए के टैक्स लगाए जाएंगे। 6ठे शेड्यूल के तहत पहली फरोख के अलावा छूट को सिर्फ रिहायशी अमलाक की फरामी तक महदूद करने की सिफारिश की गई है और दीगर तमाम सामान को GST की मेयारी शरह पर लाने का कहा गया है। 6ठे शेड्यूल में अफगानिस्तान से दरामद शुदा खुर्दनी सब्जियां, सेब, फल, मिर्च, अदरक, हल्दी, चावल, गंदम, कुरान पाक मुकम्मल या फिर हिस्सों में तर्जुमे के साथ या फिर तर्जुमे के बगैर किसी भी एनालॉग या डिजिटल मीडिया पर रिकॉर्ड शुदा कुरानी आयात, दीगर मुकद्दस किताबें, करेंसी नोट समेत मुतअद्दिद दीगर अशिया शामिल हैं। यही नहीं, IMF ने तनख्वाहदार और गैर तनख्वाहदार तबके पर आए टैक्स की शरह बढ़ाने और टैक्स स्लैब्स की तादाद 7 से कम करके 4 करने की तजवीज भी दे दी है। अगर हुकूमत इस तजवीज पर भी अमल करती है तो अवाम पर 4 खरब 80 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। तनख्वाहदार तबके के अलावा IMF ने यह भी तजवीज दे दी है कि पेंशनर्स को दी जाने वाली टैक्स छूट को भी खत्म किया जाए। IMF की तरफ से ये मशवरे इस वजह से दिए जा रहे हैं कि IMF भी बखूबी आगाह है कि पाकिस्तान को नए कर्ज प्रोग्राम में जाना होगा और कर्ज वसूली के लिए ये टैक्सेस ना लगाए गए तो पाकिस्तान कर्ज और सूद वापस नहीं ले सकेगा। अगर पाकिस्तान की मुआशी सेहत पर नजर दौड़ाई जाए तो बदकिस्मती से ये बिल्कुल अच्छी नहीं दिखाई दे रही, मगर नौ मुंतखब वजीर आजम शहबाज शरीफ की जानिब से जो वादे किए गए हैं वो किसी ऐसी मुईशत में ही हासिल किए जा सकते हैं कि जहां दूध की नहरें बह रही हों। 5 लाख नौजवान तलबा और तालबात को खसूसी तरबियत सब्सिडी बराह रास्त किसान को दी जाएगी। सोलर ट्यूबवेल प्रोग्राम का इजरा किया जाएगा SIFC के तहत, उसको फरोग देंगे। फाक में इंशाअल्लाह यहाँ पर जदीद अस्पताल और जदीद इलाज की सहूलतें मुहैया करेंगे। एफिशिएंट पब्लिक ट्रांसपोर्ट जाल बिछाएंगे। होनहार बच्चों, मारूफ यूनिवर्सिटियां हैं उनके
के वज़ाइफ वफाकी हुकूमत देगी। Where will the money come from? बहुत खुशनुमा ख्वाब हैं, मगर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के सामने बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस हैं। सबसे पहले मौजूदा IMF प्रोग्राम की मियाद ख़त्म होने के बाद नया प्रोग्राम नेगोशिएट करना, खसारे में चलने वाले रियासती मलकियती इदारों की निजकारी, गैर मुल्की सरमायाकारी को यकीनी बनाना, गैस और बिजली की कीमतों में कमी, महंगाई कंट्रोल करने के इक़दामात, बजट और दीगर खसारों में कमी लाना, दरामदाद में कमी और बरामदाद में इजाफा करना, सर्कुलर डेट को कंट्रोल करना और सबसे अहम तरीन एक ऐसी इत्तेहादी हुकूमत को यकजा रखना कि जिसमें हर किसी का अपना अपना मुआशी एजेंडा ही नहीं, मुफादात भी अलग अलग हैं। वज़ीर आज़म साहब को यकीनन इन मसाइल और चैलेंजेस का इदराक होगा, लेकिन ये देखना लाजमी है कि पाकिस्तान की नेशनल किटी में कितने पैसे हैं और मुआशी हालात क्या हैं। पाकिस्तान के कुल ज़र मुबादला ज़खायर $8 अरब हैं। करंट अकाउंट खसारा एक बार फिर बढ़ रहा है। महंगाई 30% है। गुर्बत के नीचे जिंदगी गुजारने वालों की शरह 40% है। तरक्की की शरह 2% है। शरह सूद 22% है। और पाकिस्तान को अगले 3 सालों में 75 से $80 अरब अरेंज करने हैं, गैर मुल्की कर्जों में अदा करने हैं। बेरोजगारी की शरह 6.5% है। गुज़िश्ता माली साल के दौरान बजट खसारा 8.2 अरब रुपए था, जो यकीनन आने वाले माली सालों में मजीद बढ़ेगा। आवाम को जनवरी में बिजली का फी यूनिट 14 रुपए 60 पैसे में पड़ा। नाजरीन, IMF प्रोग्राम के बाद कम से कम 2 गुना इजाफा तो लाजमी होने जा रहा है। ये तो कुछ अशारियां हैं कि जिनसे ये पता चलता है कि हालात बिल्कुल अच्छे नहीं, लेकिन अब अगर शहबाज शरीफ साहब की जानिब से किए गए वादों पर आने वाले खर्च का तखमीना या फिर उनकी प्रैक्टिकलिटी के हवाले से जायजा लिया जाए तो वजीर आजम साहब ने दोस्त ममालिक के सरमायाकारों को वीजा फ्री एंट्री देने की बात की है, लेकिन SIFC के जिसके कयाम का मकसद दोस्त ममालिक से सरमायाकारी लाना है, इसकी तश्कील को 9 माह गुजर चुके हैं। अब तक कितनी सरमायाकारी आई है किसी को ये नहीं पता। चारों सूबों में एक्सपोर्ट जोन बनाने का ऐलान किया है। 2014 में शुरू किए गए CPEC के दूसरे मरहले में 9 इकोनॉमिक जोन्स तश्कील देने का ऐलान हुआ। CPEC की वेबसाइट के मुताबिक अभी तक कोई एक भी मुकम्मल नहीं हुआ, तो इकोनॉमिक जोन मुल्क भर में पहले ही बन रहे हैं। उन इकोनॉमिक जोन्स को द वंस ऑलरेडी लिस्टेड, ऑलरेडी अंडर कंस्ट्रक्शन, फाल और जल्द मुकम्मल क्यों नहीं बनाया जाता। जदीद हस्पताल बनाना लाजमी है, मगर एक ऐसा मुल्क जो सेहत पर फकत 1.4% खर्च करता है, यकीनन इसमें जदीद हस्पताल की जरूरत है, मगर इससे कबल हर शख्स तक बुनियादी सेहत की सहूलियात पहुंचाना उससे भी ज्यादा जरूरी है। एक अंदाजे के मुताबिक फी हस्पताल पर 10 अरब रुपए खर्च आता है, मतलब कि 40 अरब रुपए। इसहाकदार साहब ने भी जो आखिरी बजट पेश किया था उसमें भी सेहत के लिए कुल रकम 26 अरब रुपए मुख्तस की थी नाजरीन, के जबकि समाजी शोबे की तरक्की के लिए 244 अरब रुपए और वो भी जहन में रखिए पूरे मुल्क के लिए और पूरे साल के लिए। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने खाद फैक्ट्रियों की बजाय बराह रास्त किसान को देने का ऐलान किया है। नेचुरली बेहतरीन इकदाम है, नोबडी कैन कंटेस्ट दैट, लेकिन किसान खाद खरीदेगा कैसे जब उसकी कीमतें आसमान से पहले ही बातें कर रही हैं। इस वक्त खाद की फी 50 किलो बोरी 5,500 तक जा रही है नाज़रीन, जो 2 माह कबल ही 3200 रुपए की थी। जब तक खाद महंगी होगी भी जितना मर्जी अच्छा हो, पैदावार कम ही रहेगी। वजीर आजम साहब खाद सस्ती करने का ऐलान करते तो यकीनन अच्छा होता, मगर वो भी कैसे कर सकते हैं क्योंकि खाद जिस गैस से बन रही है वो पहले ही आसमान से बातें कर रही है। वजीर आजम साहब ने बिजली के चैलेंज को भी बहुत बड़ा चैलेंज करार दिया। बिजली चोरी होती है, इसमें कोई शक नहीं है। गैस और बिजली का गर्दिशी कर्ज भी 5,200 अरब तक पहुंच चुका है, लेकिन चोरी का खात्मा करना किसने है, इदारा जाती पूछगछ करनी किसने है, खसारे से इदारों को कैसे और किसने निकालना है, ये सब शहबाज शरीफ साहब बखूबी जानते हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ऐलान किया कि 5 लाख नौजवानों को मसनूई जहानत की तरबियत देंगे, लेकिन सिर्फ गुज़िश्ता 1 साल के दौरान 10 लाख पाकिस्तानी मुल्क छोड़कर चले गए हैं। व्हाट यू एसेंशियली कॉल अ ब्रेन ड्रेन। मुल्क छोड़ने वालों को मुल्क के अंदर मौके मिलेंगे, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, तो वो मुल्क छोड़कर क्यों जाएंगे। पाकिस्तान में हिंदुस्तान के तर्ज की कोई एक भी IIT यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी नहीं। ऐसे में वजीर आजम साहब की तरफ से वफाक के पास पैसा ना होने का शिकवा करना अजीब सा लगता है, क्योंकि सूबों के साथ बैठना, मसाइल का हल करना, पेट कसना, इखराजात कम करना, एक्सपेंडिचर्स को कट करना आपका काम है। आपने तो पहले भी सियासत रियासत पे कुर्बान की थी। A very short break, we're going to be right back. वजीर आजम साहब, आपका ट्विटर चल रहा है या VPN वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क से चला रहे हैं? नाज़रीन, सहाफ़ी के सवाल पर निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ मुस्कुराकर हाँ में सर हिलाते हुए आगे निकल दिए। ताज्जुब यह है कि मुल्क में 17 फरवरी से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X तक रसाई बंद है, मगर पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी बरीउल ज़िम्मा, वजारत दाखिला खामोश, वजारत इत्तलात ला इल्म,
اور نگران حکومت کے بعد نو منتخب حکومت بھی ممکنہ طور پر اس اہم ترین معاملے سے کوئی سروکار نہیں رکھتی۔ نگران وزیر داخلہ گوہر اعجاز کا یہ کہنا تھا کہ وہ ٹویٹر پر کسی پابندی کے حوالے سے باخبر نہیں۔ نگران وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی نے بھی ایکس کی سروسز معطل ہونے کی تردید کی تھی اور معاملہ وزارت داخلہ پر ڈال دیا تھا، حتیٰ کہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن نے بھی ایکس کی بندش کے معاملے پر کندھے اچکا دیے۔ کابینہ کے اندر کسی سوشل میڈیا ایپ پر پابندی کے حوالے سے کوئی بحث نہیں ہوئی، نہ کوئی فیصلہ ہوا۔ اس کی وجوہات ٹیکنیکل ہیں، کیا ہیں، بہتر ہوگا کہ آپ چیئرمین پی ٹی اے سے پوچھ لیں۔ وزارت اطلاعات نے اس حوالے سے کوئی انکوائری نہیں کی۔ تعجب تو یہ بھی ہے کہ نو منتخب وزیر اعظم کو حلف اٹھائے 24 گھنٹے گزر چکے ہیں۔ منشور سے انتخابی مہم اور منتخب ہونے کے بعد اہم اعلانات میں وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم کی تقاریر میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کا فروغ بنیادی جز رہا ہے۔ آئی ٹی کے فروغ، انتہاؤں کو چھونے کے خواب، ڈیجیٹل پنجاب، ڈیجیٹل پاکستان کے بلند اور بڑے بڑے نعرے، یہ ان کی گونج ہمیں 48 گھنٹوں سے سنائی دے رہی ہے، بلکہ ایک ہفتے سے، گزشتہ 4 ہفتوں سے ٹویٹر کی زبان بندی وعدوں اور دعووں کا کھلا تضاد ہے۔ ہمارا ارادہ ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس، مشین لرننگ اور آئی ٹی کی برآمدات کو ہم انتہاؤں کو چھوئیں گے انشاءاللہ۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ پوری دنیا سے سربراہان وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو ٹویٹر یا ایکس کے اوپر ہی مبارکباد دے رہے ہیں، وہ مبارکبادیں وصول بھی ہو رہی ہیں، لیکن وی پی این کے تحت ایکس کی بندش کے اہم ترین معاملے نے عدالتوں کا رخ بھی کیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود ٹویٹر کی بندش تاحال جاری ہے۔ اس معاملے پر نہ ہی کوئی ادارہ ذمہ داری لینے کو تیار ہے اور نہ ہی عدالت کا حکم بجا لانے کو۔ آج ایک بار پھر ملک کی 2 بڑی عدالتوں میں ایکس کی بندش کا معاملہ سنا گیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق نے ایکس کی بندش کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے آئندہ ہفتے کے لیے پی ٹی اے اور وزارت اطلاعات کو نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ ایکس بندش کے خلاف دوسری سماعت ہوئی اور وہ سندھ ہائی کورٹ میں پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے ایکس کی بندش پر جواب جمع کروایا۔ سندھ ہائی کورٹ نے بھی پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی اور وزارت اطلاعات کو نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ دوران سماعت وکیل پی ٹی اے نے عدالت کو آگاہ کیا کہ وزارت داخلہ اور دیگر اداروں کی جانب سے سیکیورٹی خدشات کی بنا پر انٹرنیٹ سروسز بند کی تھی۔ چیف جسٹس عقیل احمد عباسی نے استفسار کیا کہ آپ کتنے معصوم ہیں؟ معصوم ہیں یا مجبور؟ مجبوری ہے یا کچھ اور؟ اس کی وجوہات بتائیے۔ ایک طرف کہتے ہیں کہ کچھ بند نہیں کیا، دوسری طرف سب بند پڑا ہے۔ دوران سماعت عدالت نے ریمارکس دیے کہ اگر پی ٹی اے نے سروسز بحال کرنے کا کسی کمپنی کو کہا ہے اور سروس اب بھی معطل ہے تو ایسی کمپنی کو اٹھا کر باہر پھینکیے۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ اگر پی ٹی اے نے انٹرنیٹ بند نہیں کیا تو پھر کس نے کیا ہے؟ اسی لیے تو پوچھتے ہیں کہ پھر ملک کے معاملات کون چلا رہا ہے؟ زمینی حقائق کو سمجھے بغیر ملک کے حالات ٹھیک نہیں کیے جا سکتے۔ دنیا معظم معاشرے سے چلتی ہے، ایسے حالات پیدا کرنے سے دنیا آپ کو قبول نہیں کرے گی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ ہم نے انٹرنیٹ اور موبائل فون سروسز بند کرنے کی وجوہات جاننے کا کہا تھا۔ آپ نے کہا کہ 9 مئی کی وجہ سے انٹرنیٹ بند کیا گیا، کچھ سیاسی جماعتوں کو مہم اور جلسے نہیں کرنے دیے گئے۔ آپ سب نے دیکھا آج بھی انٹرنیٹ ٹھیک نہیں چل رہا، مختلف طریقوں سے کنٹرول کیا جا رہا ہے، بچہ بچہ جانتا ہے۔ دوران سماعت وکیل پی ٹی اے نے عدالت کو آگاہ کیا کہ پی ٹی اے کے پاس انٹرنیٹ بند کرنے یا پھر سست کرنے کے کوئی آلات نہیں ہیں۔ حیران کن بات یہ ہے کہ 22 فروری کو سندھ ہائی کورٹ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کو ملک بھر میں سوشل میڈیا سائٹس ایکس کو مکمل طور پر بحال کرنے کا حکم دے چکی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ نے پی ٹی اے اور دیگر فریقین سے تفصیلی جواب بھی طلب کرتے ہوئے پی ٹی اے کو بلا جواز انٹرنیٹ ویب سائٹس ایکس سمیت دیگر سوشل میڈیا ویب فورمز بند کرنے سے روک دیا تھا، مگر عدالتی حکم کو بھی بلائے طاق رکھا گیا ہے۔ یہ انداز ریاست، آزاد جمہوریت، آزاد ریاستی ستونوں کے اختیار میں ایسی کون سی بندش ہے یا کون سی بندش حائل ہے کہ جس نے رائے کے حق کو سلب کر رکھا ہے؟ آج کے لیے اتنا ہی۔ گڈ نائٹ، اللہ حافظ۔